الله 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 نبی کو گنگنانے کے لیے عزیز مصرافیل سلموں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں بارگاہ رسالت میں نذرانہ پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کٹ جائیں گے پردین کا سودا نہ کریں گے, کٹ جائیں گے پردین کا سودا نہ کریں گے, مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے, مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے. حق دین محمد کے وفادار سپاہی, سبحان اللہ سبحان اللہ, حق دین محمد کے وفادار سپاہی, اللہ کے انصار مددگار سپاہی, واہ بہت خوب, اسلام کے عظمت کے نگہدار سپاہی, باطل کی خدائی کو گوارا نہ کریں گے, واہ بہت خوب ماشاء اللہ, خوش نو دیے رب مقصد ہستی.